बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, आज हम आपके सामने एक बहुत बड़ी ख़बर शेयर करने जा रहे हैं जो इससे कबल आपने नहीं सुनी होगी। इसका बराह रास्त ताल्लुक़ पाकिस्तान की जुडिशरी से है, 9 मई के मुकदमात से है जो पाकिस्तान में उनकी समाअत जारी है, जिसमें धड़ धड़ सज़ाएँ दी जा रही हैं और इतनी सख्त सज़ाएँ दी जा रही हैं कि जो पाकिस्तान में जो सिटिंग जज हैं, इसके अलावा जो कानून जानते हैं, वो सब कहने पे मजबूर हो गए हैं कि इतनी सख्त सज़ाएँ नहीं बनती जितनी जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के जज हैं वो सज़ा दे रही हैं। खैर, ये उनका राइट है। एक दिन हर जज ने अपने अमाल का हिसाब अपने रब को देना है, वो जाने, उनका रब जाने। इंसान जो हैं, तारीख़ ये कहती है कि इंसान जो हैं वो जुल्म भी बर्दाश्त कर लेते हैं, नाइंसाफ़ी भी बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन जो ख़ुद ज़ालिम होता है कम अज़ कम उसमें ये कैपेसिटी नहीं होती। तारीख़ का आपको हवाला देता हूँ कि जो हजाज बिन यूसुफ था, उससे बड़ा ज़ालिम जो गवर्नर या ज़ालिम कमांडर मुसलमानों की हिस्ट्री में नहीं आया। यहाँ तक तारीख़ में है कि ये उन ज़ालिम लोगों में से था जिसकी पेशनगोई की गई थी। तो जब उसके मरने का टाइम आया, उसको फोड़े निकल आए, उसकी बड़ी जो हालत दर्दनाक हो गई, तो किसी ने कहा कि अब तो आप अल्लाह से तौबा कर लीजिए। तो उसने कहा मैं तौबा भी कर लेता हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला मुझे बख्श देगा, क्योंकि उसकी रहमत बड़ी वसी है। तो जब उनका ये जुमला हज़रत हसन बसरी के सामने रखा गया कि हजाज बिन यूसुफ कहता है, जिसने मुसलमानों की जो सिरों के मीनार बनाए थे और जिसने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर जैसे सहाबी की जो लाश है मारने के बाद उसको खाना काबा के दरवाज़े पर लटकाए रखा था, और उसके बाद उसकी जो लाश है उसने कहा था कि इसको यहूदियों के कब्रिस्तान में दफन कर दें। ये इतना ज़ालिम किस्म का आदमी था, इसने खाना काबा पे हमला भी किया हुआ था। तारीख़ इस पे शायद है। कहने का मकसद ये है कि हजाज बिन यूसुफ जैसा आदमी जब उससे पूछा जाता है एंड पे कि आप अल्लाह ताला से तौबा करें, गिरिया करें, तो वो कहता है अल्लाह ताला की रहमत बड़ी वसी है। इसके जवाब में जो हसन बसरी साहब कहते हैं, अच्छा यानी कि उसको ये पूछो कि दुनिया आपने अपनी मर्ज़ी से गुजारी और आखिरत भी आप अपनी मर्ज़ी से गुजारोगे। अल्लाह ताला जो है वो इंसाफ करने वाला है, वो पूरा पूरा तोलता है। लिहाजा कहने का मकसद ये था कि ये जो पाकिस्तान के जजेज़ हैं, इनको ख़ुद इस बात का एहसास होना चाहिए कि इनका जो हिसाब है रोज़े क़यामत, ये बिल्कुल अलहदा होगा। हदीस शरीफ में आता है कि क़यामत के दिन जो मेरी उम्मत के काजी हैं, इनका जो हिसाब किताब है ये बाकी उम्मत से बिल्कुल अलहदा होगा। अलहदा इस तरह से होगा कि अल्लाह ताला इनकी जो हाथ ऊपर करके इनसे सवाल जवाब करेगा, और फिर इनकी जो चमड़ी है जजों की, अगर गुनाहगार हुए तो उल्टी छुरी से इनकी जो चमड़ी है वो उतारी जाएगी। यानी कि अगर आप सीधी छुरी से चमड़ी को उतारें तो वो जल्दी उतरती है, उसमें दर्द नहीं होता। दर्द खैर कट तो लगता है, अल्लाह ताला है, लेकिन जब उल्टी से उतारेंगे तो इसका मतलब ये है कि कितनी जो है ना खौफनाक किस्म के वो मनाजिर होंगे। तो ये वो रास्ते हैं जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मुसलमान जजों को बता रखे हैं। इसीलिए हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में जो बहुत बड़े बड़े जो उस टाइम आलिम थे, फ़कीह थे, जब उनको कहा जाता था कि आप जज के मनसब पे बैठें, काजी का जो ओहदा है वो कबूल करें, तो वो उसको कबूल नहीं करते थे, बल्कि एक दूसरे की तरफ कहते थे कि वो आदमी ज़्यादा अच्छा है और मैं आदमी इसमें मुझ में कैपेसिटी नहीं है, ये इतना बड़ा ओहदा है। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि ओहदा ही सब कुछ है, और यहाँ पर ओहदा लेने के लिए ईमान बेच दिया जाता है, ज़मीर बेच दिया जाता है, इल्म बेच दिया जाता है, कलम को बेच दिया जाता है। सिर्फ ओहदा होना चाहिए, तनख्वाह होनी चाहिए, मरात होनी चाहिए, पेट्रोल होना चाहिए, घर में जो है नौकर चाकर होने चाहिए, और फिर हम हाजिर हैं। और इतना अलमिया है हमारा पस्ती का कि हम रिटायरमेंट के बाद भी ये ख्वाहिश रखते हैं कि रिटायरमेंट के बाद भी हम ओहदा लेंगे, और वो भी जज को ओहदा लेंगे, और उस टाइम भी हम इनकी जो है ख्वाहिशात लोगों की वो पूरी करेंगे, बस हमें कुछ माह या कुछ सालों की तनख्वाह मिल जाए। उसकी मिसालें हैं, आप पाकिस्तान में किसी भी ट्रिब्यूनल की तरफ रुख करें, आप सर्विस ट्रिब्यूनल जाएं, इंश्योरेंस ट्रिब्यूनल जाएं,
آپ جو لیبر ٹریبونل جائیں، آپ کسی اور گلی محلے میں جو چھوٹی عدالتیں ہیں وہاں پہ جائیں، تو آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ اس میں جو جج بیٹھے ہوں گے وہ ہوں گے جو اپنے وقت کے ہائی کورٹ کے جج ہوں گے اور سینئر ترین جج ہوں گے۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ جج جس کی جو اب سٹنگ پہ بیٹھتا تھا تو اس کا جو رتبہ ہوتا ہے بہت بڑا ہوتا تھا، اب وہ کسی انشورنس میں کسی معمولی سی جو بلڈنگ ہے اس میں بیٹھ کے وہ انشورنس کا جج اس نے قبول کیا ہوا ہے اور وہاں پہ تنخواہیں لے رہا ہے۔ دیگر آپ جو الیکشن ٹریبونلز ہیں اس میں جا کے دیکھیے، جسٹس جو ہیں وہ سیشن جج کی جگہ پر بیٹھ کر اپنے کام کر رہے ہیں، تنخواہ ملنی چاہیے۔ خیر، اب ہم آتے ہیں اس خبر کی جانب جو آج کے پروگرام کا خاصہ ہے۔ تو ہوتا کچھ یوں ہے کہ یہ جو دہشت گردی کے جج صاحب تھے، ان کا نام ہے جاوید اقبال شیخ۔ ان کا تعلق لاہور جوڈیشری سے ہے۔ ان کی جو پریزنٹ پوسٹنگ ہے وہ فیصل آباد میں ہے، ڈسٹرکٹ فیصل آباد میں ہے، وہاں پر دہشت گردی کے جج صاحب ہیں۔ اور انہوں نے کل جو فیصلہ سنایا ہے جس میں انہوں نے پی ٹی آئی کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو 10 سال اور کچھ کو بے گناہ قرار دیتے ہوئے ان کو بری بھی کیا ہے، لیکن اس میں جو سب سے مزے کی بات یہ ہے پاکستانیوں کہ اس جج صاحب کی جو ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ ہے وہ 1 ستمبر ہے۔ آج کیا تاریخ ہے؟ 26۔ فیصلہ کب سنایا ہے؟ 25 کو، یعنی کہ 5 دن بعد اس جج صاحب نے، جو ہماری اطلاعات کے مطابق ہم نے جو سینیارٹی لسٹ دیکھی ہے اس کے مطابق اس جج صاحب کی جو 5 دن کے بعد ریٹائرمنٹ ہے، تو اب آپ سوچئے کہ ایک ایسا جج جو 5 دن کے بعد ریٹائر ہو رہا ہے، کیا ان کو زیب دیتا تھا کہ وہ اتنے بڑے مقدمات کا فیصلہ کر کے جاتے؟ یہ ہے پاکستان میں۔ اب اس کے پیچھے آپ 1000 سٹوریاں بنا سکتے ہیں، 1000 کہانیاں بنا سکتے ہیں، اس میں آپ 1000 جو چیزیں ہیں وہ ڈگ آؤٹ کر سکتے ہیں، لیکن آفٹر آل جو ہماری جوڈیشری کا ایک کنسیپٹ رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے آخری دنوں میں، جی ہاں، ریٹائرمنٹ کے آخری دنوں میں کوئی بھی جج فیصلہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ کہتا ہے اس میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ سکتا ہے کہ اگر ایک آدمی نے اپنی جو 20-25-30 سالہ کیریئر میں وہ فیصلے کرتا آ رہا ہے تو کیا ضروری نہیں ہے کہ وہ آخری دن بھی فیصلے کر کے جائے؟ تو آخری ہفتے میں ویسے بھی کام چھوڑ دیتے ہیں جج صاحبان، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اب جو ہے ہم فیصلہ نہ کریں۔ اب اس کی زبردست میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ مسلمانوں کے جو ججز ہیں ان کی جو معیار آپ دیکھیں، سن 2001 میں طالبان کی حکومت تھی افغانستان میں، وہاں پر کچھ جو کرسچین مشنریز ہیں، تبلیغ کرنے والے عیسائیوں کے، وہ پکڑے جاتے ہیں۔ وہ ان کا کیس لگا ہوتا ہے جو طالبان کی، وہ آئیڈیل نہیں ہے لیکن مثال کے لیے ہم دے رہے ہیں، وہاں پر ان کا کیس لگا ہوتا ہے ان کی چیف عدالت میں، قاضی کے پاس۔ ادھر سے امریکہ حملہ کر دیتا ہے۔ جب امریکہ حملہ کر دیتا ہے تو وہاں کا جو قاضی ہے وہ ان عیسائی مشنریز کو بلاتا ہے جن پہ الزام ہے کہ وہ افغانستان میں مذہب عیسائیت کی تبلیغ کر رہے ہیں، تو وہ کہتا ہے کیونکہ آپ کے ملک نے ہمارے ملک پر حملہ کر دیا ہے تو لہٰذا اب ان حالات میں ہم پر یہ لازم نہیں ہے کہ آپ کے مقدمے کی سماعت کریں، کیونکہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوتے۔ اب آپ دیکھیے کہ قاضی جو ہے، جو جج ہوتا ہے، وہ کتنا محتاط ہوتا ہے۔ تو ہیئر ان دا پریزنٹ کیس جب پاکستان میں ایک آواز بنی ہوئی ہے کہ یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے مقدمات ہیں، اور وہ کہتی ہے اسٹیبلشمنٹ بار بار اپنی پریس کانفرنسوں میں کہ وہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں ان کی پیروی کرے گی اور ان کے جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائے گا جب تک کہ وہ معافی نہیں مانگتے، اور یہ معافی کی جو راگ ہے وہ مسلسل آ رہا ہے ادھر سے۔ چلو یہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب 5 دن پہلے وہ کون سی قیامت گر جانی تھی پاکستان پر اگر یہ جج موصوف اس کا فیصلہ نہ کرتے۔ تو یہ وہ پاکستان کے المیات میں سے ہیں۔ ایک اور المیہ ہے، اس سے بڑا بچا جا سکتا تھا، لیکن کیا کریں، پاکستان کا نظام عدل ہے، اور پاکستان کا نظام عدل کا جو دنیا میں اس ٹائم کیٹیگری ہے وہ انتہائی جو ہے آخری حدود کو چھو رہی ہے۔ پہلے تو 143 تھا، اب امید ہے یہ 147 148 تک یہ بڑھ جائے گا، کیونکہ پچھلے کچھ سالوں میں یہ جو ریسنٹ رجیم نہیں آئی ہے، اس کے بعد سے جو عدلیہ کا جو وقار ہے
بقول جسٹس اطہر معین اللہ کے اور بطور جو جسٹس اسلام آباد ہے اس کے، اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ہیومن رائٹس کی وائلیشن بہت بڑی ہیں جس پر عدلیہ نے اس کو نظر انداز کر رکھا ہے۔ یہ جو فیصلے آ رہے ہیں یہ مزید پاکستان کی جوڈیشری کو کوئی اوپر لے کے نہیں جائیں گے۔ تو یہ فیصلہ تھا، عمران خان اور پی ٹی آئی کے مقدمات ہیں، تو ان ججز کو خود سوچنا چاہیے کہ وہ پاکستان اور پاکستان کی سالمیت کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ ہر چیز عہدہ نہیں ہوتی، ہر چیز پیسہ نہیں ہوتی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔